بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے لیے بہت ہی اعزاز کی بات ہے، اللہ رب العزت نے اکابر کا سایہ ہمارے سروں پہ رکھا ہوا ہے۔ عالم اسلام کی روحانی عبقری عظیم شخصیت نقشبند سلسلے کا پاکستان کے اندر اس وقت سب سے زیادہ جو ہے عظیم اور سب سے زیادہ جو ہے سینئر اور بڑی خانقاہ اور درگاہ جو ہے جو مسکین پور شریف اس کے سجادہ نشین ہیں، اور نقشبند سلسلے کے اس وقت پوری دنیا میں حضرت جو ہے سرپرست بھی ہیں۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ہمارا ان سے روحانی جو ہے ایک نسبت بھی ہے، تعلق بھی ہے۔ گنبد خضرا کے سائے میں اللہ رب العزت نے حضرت کے قلب میں یہ چیز پیدا فرمائی، آپ نے ہمیں اپنے سلسلہ میں بھی اجازت عطا فرمائی، اور میں چونکہ ان کا بہت زیادہ دل سے احترام اور قدر کرتا ہوں، اور حضرت بھی بہت شفقت فرماتے ہیں، محبت فرماتے ہیں، ایسے اللہ والوں کے ذہن میں ہم رہے، ان کی دعاؤں میں شامل رہے، یہ ہماری نجات کا ایک ذریعہ بن جاتا ہے۔ تو میں اس لیے حضرت کو مدعو کیا، دعوت دی کہ آپ لوگ تشریف تو لائے ہیں، تین روزہ اجتماع میں یہاں رہیں گے، لیکن اکابر سے آپ کا تعلق جڑنا چاہیے، اللہ والوں سے آپ کا تعلق جڑنا چاہیے۔ ہم ولیوں کو مانتے ہیں، اولیاء کو مانتے ہیں، ہمارے ولی ایسے ہیں جن ولیوں کو دیکھ کر اللہ یاد آتا ہے، ایسے ولی جب آپ کو دنیا میں نظر آئیں تو ایسوں کے جوتے اٹھا لینا انسان کی نجات کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ لیکن آپ سچے اور سچے لوگوں کی تلاش کیا کریں۔ میں حضرت کو دعوت خطاب دوں گا، حضرت ابھی بیان فرمائیں گے اور آپ کے سامنے انشاءاللہ علمی نکات بیان فرمائیں گے، آپ کا اصلاح بھی ہوگی، ایمان کی حلاوت بھی نصیب ہوگی۔ میں گزارش کرتا ہوں حضرت آپ کے سامنے جو ہے مختصر اور جامع بیان فرمائیں۔